فضل کر جن وجہ حسین علیہ السلام ایک شف کر ابھی بے حق کی قدر علیہ السلام برائے تاجیل ایمان زمانہ بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. بہت مصلیوٹی قصیدہ ایمان حسین بادشاہ کا سرکار کی ذات پہ بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد و آل حسین. کچھ بے زبان رکھتے ہیں حسین ایسے بھی کچھ بے زبان حسین ایسے بھی کچھ بے زبان رکھتے ہیں جو زبان رکھتے ہیں. یہ زندگی ہے سفر اور ہم مسافر ہیں. یہ زندگی ہے سفر اور ہم مسافر حسین کی ہات مکان رکھتے. یہ زندگی ہے سفر اور ہم مسافر مکان رکھتے ہیں. حسین ایسے بھی کچھ دے زبان رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جناب آدم علیہ السلام کے مطلع کے حوالے سے کہ جب میں اس میں اپنی روح پھونک دوں اس کو سجدہ کرنا اسی کے ذمہ میں. حمیر حضرت آدم کا گوندتے ہیں علی. حمیر حضرت آدم کا گوندتے ہیں علی. حسین حسین ایسے بھی کچھ دے زبان رکھتے ہیں. یہ ایک مثل مشہور ہے کہ آہستہ بولے کہ دیواریں بھی کان رکھتے ہیں. اسی کے حوالے سے کوئی نہ ہو تو اکیلے کہو رکھتے ہیں.
وہ شہید ہے وہ خدا سے رشتہ جان ٹوٹ ہی نہیں سکتا غم حسین کو ہم درمیان رکھتے ہیں حسین ایسے بھی کچھ بے زبان رکھتے ہیں بلند سلام اللہ صلی اللہ محمد پاک آخری شعر سے منظور یہ بدلہ تو کے پرندے علم کو چومائیں یہ بدلہ تو کے پرندے علم کو چومائیں پر میں اتنی کہاں یہ Thank you.